अस्सलामु अलैकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप बिल्कुल ठीक होंगे, अपने घरों में खुश और आबाद होंगे, मज़े में होंगे। अल्लाह ताला आप सबको हमेशा खुश और आबाद रखे, अपने घरों में सुकून और आफियत के साथ रखे, हंसता मुस्कुराता रखे। इसी दुआ के साथ वेलकम करती हूँ आपको अपने चैनल में किरण रिएक्शन एंड डेली व्लॉग में एक नए रिएक्शन के साथ। तो जी, कल आपने देखा होगा पिटारा का व्लॉग, जिसमें आपको हंसी भी आई होगी और मुझे भी बहुत आई। क्यों आई हंसी, ये आपसे मैं ज़रूर शेयर करूँगी और आप लोगों की राय भी ज़रूर पूछना चाहूँगी। और साथ ही जनाब, हमें मिली है एक स्पीच, एक बहुत बड़ा भाषण मिला है माँ बाप की खिदमत के ऊपर। तो इस पर भी हम बर्थडे बल्ब के साथ रोशनी डालना ज़रूर पसंद करेंगे कि भाषण देने वाला कौन है और क्यों कर दे रहा है, बिल्लो रानी के साथ हुआ क्या है और कौन सी उसकी ऐसी औलाद है जिसने उसको आठ आठ आंसू रुलाए हुए हैं, जो कि आंसू नज़र भी नहीं आ रहे थे। और ज़ाती बेस पर कंटेंट क्रिएट करना तो कोई हमारी पिटारा से पूछे तो जल्दी से कर दे मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ लाइक शेयर ज़रूर कर दिया करें। और बहुत मेहनत से वीडियो बनती है, टाइम जिस तरह से मैं आजकल निकाल रही हूँ अपनी भाई की वेडिंग जो सेरेमनी चल रही है, माशाल्लाह से आप सब लोगों की दुआओं की भी ज़रूरत है। तो बहुत मुश्किल से मतलब टाइम निकल रहा है, लेकिन फिर भी आपके साथ जो नाता है उसको तो एक आध दिन का नागा हो सकता है, लेकिन आपको छोड़ा बिल्कुल भी नहीं जा सकता। तो खैर, आते हैं अपने टॉपिक्स की तरफ। तो जी, पहले हम बात कर रहे हैं सितारा यासीन का जो व्लॉग है उसको देखकर मुझे हंसी क्यों आई। मुझे हंसी इसलिए आई कि मतलब एक औरत उसी नाम पर, उसी कंटेंट पर फिर से आवाम को बेवकूफ़ बनाने के लिए खड़ी हो रही है, फिर से बार बार उसी चीज़ को रिपीट कर रही है और यहाँ पर ये शो करा रही है कि मैं जो हूँ मैं इग्नोर कर देती हूँ, मैं सब्र कर देती हूँ। जब ये इस तरह के वर्ड्स यूज़ करती है तो यकीन करें मेरा दिल करता है कि मैं इसका मुंह चूम लूँ। देखें, वहाँ पर इंसान बर्दाश्त करता है जहाँ पर इक्वल सारा कुछ चल रहा हो। शोहर वो है तुम्हारा घोंचू जिसको दिन रात अपना और अपने बच्चों का तुमने ड्राइवर बनाया हुआ है, ड्राइवर से ज़्यादा उसकी क्या औकात है। और ये पहले जिस तरह के व्लॉग्स में तुम उसके चेहरे पर फोकस करती थी कैमरे के आगे, तो उस वक्त तो पूरी दुनिया के आगे जिस तरह वो मुंह फुलाकर घूमता था और पूरी दुनिया से तुमने उसको जितनी गालियाँ पड़वाई हैं ना, ये तो तुम्हारा यूट्यूब में जो तुम्हारी जर्नी है पड़ी वो तो तुम्हारे बच्चे भी देखेंगे कि क्या कुछ हुआ तुम्हारे हस्बैंड के साथ, क्या कुछ लोग। हाँ, इस तरह के तुम कमेंट्स तो फ़ौरन डिलीट कर देती हो, लेकिन कुछ लोग इस तरह के होते हैं, जैसे फेसबुक पर भी हैं तो होते हैं पड़े कुछ कमेंट्स। तो वहीं पर उस वक्त ये कैमरा क्यों नहीं यूज़ करती थी तुम घोंचू के फेस पर, जो कि अब कर रही हो। क्यों वो अब कैमरा के आगे मुस्कुराने लगता है, खुश हो जाता है। उसकी शक्ल से किसी एंगल से नहीं लगता कि वो तुम्हारे साथ नाराज़ हो या तुम्हारे साथ लड़ाई हुई हो उसकी। तो खैर, वो बात करेंगे हम इस चीज़ पर कि ये क्या इग्नोर करती है और क्या सब्र करती है। क्या कौसर इसके पास बैठी है, एक ही घर में रह रही हैं, क्या उसको इक्वल मिल रहा है? तुम बात क्या कर रही हो? तुम एक्चुअली बताओ तो सही। तुम तो वो औरत हो कि तुमने अपने शोहर को दुनिया के आगे नंगा करके रख दिया हुआ था, ठीक है ना। तो अब तुम्हें पूरी बात यहाँ पर बताने में क्यों तुम हिचकिचा रही हो? तुम क्यों नहीं बता रही हो कि तुम्हारी घोंचू के साथ लड़ाई क्यों हुई है? और वजह तुम वही बना रही हो, कौसर को बना रही हो, जबकि कौसर तुम लोगों के ना लेने में, ना देने में, ना उठने में, ना बैठने में, ना खाने में, ना पीने में, किसी चीज़ में उसका यहाँ पर गुज़र तक नहीं है, ठीक है ना। तो फिर किस तरह से तुम्हारी कौसर की वजह से घोंचू के साथ अनबन हो सकती है, ठीक है ना। या तो तुम ये कहो कि घोंचू को ज़बरदस्ती तुमने रोका हुआ है और उसको उसके पास नहीं जाने देते हो, इस वजह से लड़ाई हो रही हो, और तो कोई रीज़न यहाँ पर बज़ाहिर नहीं नज़र आता। तुम्हारी माँ ने उसको बेटी बना लिया, तुम उसके सदके वारी जा रही थी, चूमा चाटी कर रही थी, वो तुम्हारे बच्चों को चूम चाट रही थी। तो अब यहाँ पर आकर जबकि
پوری دنیا کو پتہ ہے کہ اس کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے اگر وہ تمہارے شوہر کے نکاح میں ہے تو، لیکن پھر بھی تم یہاں پر آ کر وہی بات کر رہی ہو کہ اب جیسے تم اب پاگلوں کی طرح دن رات، پہلے تم نے ایک رینٹ کے گھر کے لیے تم چاہے جتنے سٹریس میں تھی، تم نے اپنے آئی بروز کاٹ لیے تھے، اپنے بال کاٹ لیے تھے، پھر بھی اتنے سٹریس میں تم نے دن رات شاپنگ کر کر کے، مطلب ہر روم کے لیے کنٹینر اور پتہ نہیں کیا کچھ تم نے ارینج کیا، جسٹ کس کے لیے؟ ایک جو ہے رینٹ کے گھر کے لیے۔ اور پوری دنیا یہاں پر چیخ رہی تھی کہ رینٹ کے گھر کے لیے کوئی اس طرح سے نہیں کرتا، یہ یقیناً اس نے خریدا ہوگا۔ لیکن اس ٹائم میں نے بھی اس طرح کی کوئی بات نہیں کی تھی، میں نے یہی کہا، آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ 2-3 مہینے میں اس نے یہ مکان لازمی خالی کرنا ہے اور یہ کوئی نہ کوئی بہانہ بنا دے گی، اور بہانہ آپ کے سامنے تھا۔ اور اس کے بعد اب جب کہ یہ اپنا خرید رہی ہے تو اب اس کے مطلب کہ ابھی کچھ دن پہلے ہی اس نے یہ سب کچھ آرڈر پر ریڈی کروایا تھا، لیکن پھر اس کی ہوس زدہ عورت پہنچ گئی ہے یہ وہیں پر فرنیچر والی شاپ پر، اور وہاں سے یہ ہوس زدہ پھر اپنے نیو گھر کے لیے جو ہے فرنیچر دیکھ رہی ہے، سب کچھ دیکھ رہی ہے۔ مجھے حیرت ہوتی ہے کہ بھائی اس عورت کو اور کیا مطلب کیا یہ چاہتی ہے، اور وہیں پر سب کچھ گھونچو بھی اس کے پاس ہے، دن رات اس کی چاکری میں مصروف ہے، مطلب اس کے بچوں کو لے آنا چھوڑ آنا، اس کو کہیں لے جانا، اس کے خاندان کو کہیں لے کے جانا، اس کا تو اور کوئی کام ہی نہیں رہا نا، اس کے لیے سامان وغیرہ لے کر آنا، مطلب یہی ہسبینڈ جاب وغیرہ بھی کرتے ہیں تو ان کو تھوڑا سا مل جاتا ہے، تو بس اس کو گھونچو کو تو بالکل اس نے ڈرائیور ہی بنایا ہوا ہے۔ اور ساتھ ہی مجھے حیرت ہوتی ہے کس طرح سے یہ عورت آ کر دنیا کے سامنے جھوٹ بولتی ہے۔ بھائی تم بتاؤ تو صحیح وجہ کو، سر کہاں وجہ بن رہی ہے تم لوگوں کے درمیان لڑائی کرنے کے لیے؟ وہ تو موجود ہی نہیں ہے کسی چیز میں بھی، اتنی مصروفیت میں۔ اور دوسری بات یہ کہ یہاں پر تم نے اتنا بڑا جو ہے وہ بھاشن دیا ہے دنیا کو اپنی ماں کے لیے کہ ماں باپ یہ ماں باپ وہ، ہم تم سے بہت اچھے سے جانتے ہیں بی بی، پیرنٹس کی خدمت تمہارے اوپر تو جچتی نہیں ہیں یہ باتیں، تم تو ایسی عورت ہو، تمہیں اللہ موقع دے رہا ہے پھر بھی تم سارا دن، میں کہتی ہوں ایک جو شوگر کا مریض انسان ہوتا ہے اس کے پاس وہ والی کیپیسٹی نہیں ہوتی جو تم یہاں پر اپنا پورا گھر، ایون کہ تم اپنے بچے، وہ اس لیے شاید بیٹھی رو رہی ہوگی کہ میں بیٹی کے در پر آ کر پڑی ہوں اور بیٹی جو ہے وہ سارا دن مجھ سے گھر کے کام کرواتی ہے اور خود غائب ہوتی ہے، اور اس کے بچوں کو بھی مجھے سلانا دیکھنا پڑتا ہے، تو وہ آیت کو سلا بھی رہی تھی، رو بھی رہی تھی، اور اوپر سے تم ایسی ہو کہ اپنی ماں کو بھی رونے کو بھی تم نے یہاں پر کانٹینٹ بنایا ہے۔ تمہیں شرم سے ڈوب مرنا چاہیے کہ تم اگر تمہاری ماں کو ہو گیا تھا کوئی مسئلہ، کسی سے بھی کوئی پرابلم ہو گیا تھا، کسی بات پر بھی اس کو رونا آ گیا تھا، تو تم نے وہ بھی کیمرے میں جو ہے نا وہ ریکارڈ کرنا ضروری سمجھا، اور اس کو باقاعدہ تم نے تھم نیل پر لگایا۔ میرے پاس ورڈز نہیں ہے کہ میں تمہارے لیے اس ٹائم کیا بولوں، کہ مجھے جو ہے نا کل سے میں دیکھ رہی تھی، بھئی ریئیکشن والے ریئیکشن دے رہے تھے، میں صرف جسٹ تھم نیل دیکھ رہی تھی، کیونکہ کل میں بہت زیادہ بزی تھی اور اب بھی بزی ہوں، لیکن خیر میں نے کہا میں کسی کا کوئی ریئیکشن نہیں دیکھتی، میں جسٹ اس کی ویڈیو دیکھتی ہوں، تو مجھے جو چیز لگے گی کہ جہاں پر بات کرنی ہے تو میں کر دوں گی، تو میں نے ٹائم نکال کر صبح ہی تھوڑی سی ویڈیو دیکھی ہے، تو یقین کریں مجھے بہت ہی برا لگا کہ اس نے اپنی ماں کے، اب مجھے ویسے لگ نہیں رہا تھا کہ وہ اتنی رو رہی تھیں یا کچھ، کیونکہ آ کر وہ اس سے بات بھی کر رہی تھیں، لیکن جو بھی ہو، اگر وہ روئی ہیں، اداس ہیں، جو بھی مسئلہ ہے، تمہیں اس طرح سے دنیا کے سامنے اس بات کو کنٹینٹ بنانے کے لیے ڈوب مرنا چاہیے۔ تمہیں اگر ذرا بھی حیا ہو تو اوپر سے تم آ کر ہمیں بھاشن دیتی ہو، دنیا کو تم یہ بتا رہی ہو کہ ماں باپ کی خدمت کیسے کی جائے۔ ارے تم ایک دن تو اپنی ماں کی خدمت کر لو، ایک دن تو حدیث میں آتا ہے کہ جب آپ کے پاس آپ کے باپ نہ ہوں، دنیا میں نہ ہوں، تو امن سنن ابی ہوتا ہے، مطلب چچا جو ہوتے ہیں وہ بھی باپ کے برابر ہوتا ہے، اور یہ تو وہ چچا ہے جو کہ تمہاری ماں کا شوہر بھی ہے، تو تمہارا تو اس سے ڈبل رشتہ بن جاتا ہے، اور اگر تم اس کی بھی خدمت کرو گی صرف ایسے ظاہری طور پر دکھانے
کھانے کے خصہ لے دوں، میں آپ کو شوز لے دوں، میں آپ کو کپڑے لے دوں، میں آپ کو دوائی لے دوں، یہ خدمت نہیں ہوتی۔ ان کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرنا ہوتا ہے، ان کو مطلب آپ ان کے اوپر بلڈن نہیں ڈال سکتے ہو۔ پورے گھر کی ذمہ داری تم اپنی ماں پر جس طرح چھوڑ کر تم آوارہ گردی کرتی رہتی ہو، تو اس طرح تو کوئی بھی نہیں کرتا۔ اوپر سے آ کر تم بھاشن دیتی ہو کہ پیرنٹس کی خدمت کیسے کرنی چاہیے، پیرنٹس کی عزت کیسے کرنی چاہیے۔ تم پر نہ یہ بات جچتی ہے کہ پیرنٹس کی خدمت کیسے کرنی چاہیے، نہ ہی تم پر یہ جچتا ہے کہ سیکنڈ میرج کی وجہ سے میری لائف ڈسٹرب ہے۔ یہ سارے جھوٹ جو ہے نا، تم اب کہیں اور جا کر